ہم وہی پڑھ رہے ہیں اچھا بھائی ماشاءاللہ واہ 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 کیا بات ہے پڑھ چکے ہم وہی پڑھ رہے ہیں تم سن چکے ہو وہی سنا رہے ہیں تمہارے والے اور فضائل بسد سادگی پڑھ رہے ہیں اور نہیں خیر اب تیری اے باب خیبر رسول جناب وہی پڑھ رہے ہیں بسد پڑھ رہے اور نہیں خیر اب تیری اے باب خیبر رسول جناب رسول جناب علی پڑھ رہے ہیں. اب یہ ہمارے دوست جناب مولانا اسد یاور صاحب کا کلام ہے جو طرح میں کہا ہے اور آپ کی نظر کر رہا ہوں. کبھی کشتی کبھی دریا کبھی پتوار بنے کبھی کشتی کبھی دریا کبھی پتوار بنے ہر برے وقت میں ہم حق کے پرستار بنے کبھی کشتی کبھی پتوار بنے ہر برے وقت میں ہم حق کے پرستار بنے اور جو بھگوڑے تھے احد کے وہی فرار بنے جو بھگوڑے تھے احد کے وہی فرار بنے اور علی شیر خدا حیدر کرار بنے اور علی شیر خدا حیدر کرار بنے. بہرحال ارباب سخن اور اساتذہ کی موجودگی میں یہ کلام پڑھا جا رہا ہے. اگر میرے پڑھنے میں کوئی کوتاہی ہو تو پڑھ رہے ہیں بہت اچھا ہمارے سمجھنے میں بول رہا کبھی کشتی کبھی دریا کبھی پتوار بنے ہر برے وقت میں ہم حق کے پرستار بنے ختم ہو جائے جو شے اس کی حقیقت کیا ہے ختم ہو جائے جو شے اس کی حقیقت کیا ہے ہم کہاں چاند کے سورج کے طلبگار بنے اور آج بھی اہل سقیفہ میں یزیدوں کی طرف آج بھی اہل سقیفہ ہیں یزیدوں کی طرف جو غدیری ہیں وہی شہ کے عزادار بنے. یہ شعر ضروری ہے اس لیے کہ پھر یزید کی طرف داری
ابھی ذاکر نائک ملون نے کی ہے, اور یہ بہرحال افسوس تو یہ ہوتا ہے اور کہنے میں گریز نہیں ہے, جب اس ملون نے تقریریں شروع کی ہیں تو ہمارے ہندوستان کے بعض علماء نے اس کے پروگراموں میں شرکت کر کے اس کے پروگرام کو جیلا بخشی تھی. آج وہ کس منہ سے جو ہے وہ جواب دے رہے ہوں گے بہرحال نہیں معلوم ہے. بہرحال یہ وہاں پر لکھنؤ میں میں نے خود دیکھا, اور اس نے پوری ٹی وی پہ دکھایا کہ شیعہ عالم بھی وہاں پر جو ہے وہ مطلب ذاکر نائک کے پروگرام میں بڑے افسوسناک, اور وہی ہوا کہ اس نے بلی تھیلے سے باہر آ گئی اور دیکھا کہ جو اس نے کیا اور جو اس وقت کر رہا ہے. تو بہرحال وہ ہر دور میں وقال جوش کے ہر دور پھر سر اٹھا کے چلنے لگے وقت کے عزیز, دنیا کے بعد پھر ہے ضرورت حسین کی. تو بہرحال وہ دور ہے, تو اس لیے اس پس منظر میں اگر شعر کہا گیا ہے اور نہیں تو بہرحال بہت بہترین ہے کہ آج بھی اہل سقیفہ ہیں یزیدوں کی طرف, جو غدیری ہیں وہی شہ کے عزادار بنے. آج بھی مسجد و ممبر سے یہ آتی ہے صدا, آج بھی مسجد و ممبر سے یہ آتی ہے صدا, وہ حسین ابن علی تھے جو مددگار بنے. اور مختار ہے آل پیغمبر آخر کے مسائے پا اسد, آل پیغمبر یہ تضمین بھی ہے, آل پیغمبر آخر کے مسائے پا اسد, اشک آنکھوں سے جو ٹپکے دل آل پیغمبر آخر کے مسائے پا اسد, اشک آنکھوں سے جو ٹپکے دور جاور صاحب کا کلام تھوڑا سا میں مسئلے میں تھا کہ کون پڑھے کیا نہیں, آپ نے یہ مسئلہ بھی ادا کیا اور حق بھی ادا کیا, بلکہ شاید اصل جاور صاحب پڑھتے تو اتنا اثر نہ ہوتا. اتنا موسم تو یہ ہے کہ اب میں اس مسالمے کو آگے بڑھاتے ہوئے میں گزارش کرتا ہوں جل گیا ہاتھ لگ گیا میرا محمد. لپٹے قدموں سے جو وہ می سمے تمار بنے, لپٹے قدموں سے جو وہ می سمے تمار بنے, جن کو ٹھکرا دیا وہ نار کے حقدار بنے, جن کو ٹھکرا دیا وہ نار کے حقدار بنے, کل تلک تھے جو زمانے میں گناہگار بنے, کل تلک تھے جو زمانے میں گناہگار بنے, مس ہوئے شہ سے تو جنت کے وہ حقدار بنے, مس ہوئے شہ سے تو جنت کے وہ حقدار بنے, جن کی خاطر کبھی ناکا شہ ابرار بنے, جن کی خاطر کبھی ناکا شہ ابرار بنے, دونوں عالم میں وہی خلد کے سردار بنے, دونوں عالم میں وہی خلد کے سردار بنے, ان کی قیمت کا تعین نہ تو کر پائے گا شیخ, ان کی قیمت کا تعین نہ تو کر پائے گا شیخ, اشک آنکھوں سے جو ٹپکے دور تعین نہ تو کر پائے گا شیخ, اشک آنکھوں سے جو ٹپکے دور بات تو جب ہے کہ نظروں سے لے تلوار کا کام, بات تو جب ہے تلوار کا کام, یو تو کہنے کو بہت لوگ علمدار شہ کی مدحت میں لکھے خدمت زہرا میں گئے, شہ کی مدحت میں لکھے خدمت زہرا میں گئے, اس طرح شعر میرے لائق معیار بنے, الفت آل نبی ہے نہیں جن کے دل میں, الفت آل نبی ہے نہیں جن کے دل میں,
غیر ممکن ہے کہ وہ صاحب کردار بنے غیر ممکن ہے کہ وہ صاحب کردار بنے جن کی ماؤں نے پلایا تھا رضا شیر وفا جن کی ماؤں نے پلایا تھا رضا شیر وفا ہیں وہی سبت پیمبر کے عزادار بنے ان کی قیمت کا تعین نہ تو کر پائے گا شیخ جو ٹپکے جو شہوار تھے جیسے رضا رضی اللہ وسلم ہوں. اب ان کے بعد میں دس بستہ گزارش کرتا ہوں جناب دانش اقبال دانش صاحب سے کہ تشریف لائے اور اب میں آپ نشر دانش کے مالک دے رہے ہیں جس سے خوف ہوتا ہے اسی سے اجازت مانگی جائے. ارے ڈاک صاحب ادھر آئیے ہم لوگ چارہ لیجیے ادھر آئیے. یہ تو کوئی بات نہیں ہوئی. نعرہ سلوار دیکھیں آپ شاعری نعرہ سلوار ملاقات دیر میں ہو رہی ہے لیکن ہو رہی ہے. کس کے قدموں میں یوں ہی بیٹھے شبیر قریب آ گیا دل کرنے لگا سایہ دیوار سے بات محنت سے آپ لوگ توجہ دیں جناب ارشاد علی. ہاں بالکل ابھی لکھ رہا ہوں. یہ کمال ہے کہ یہ لکھتے رہتے ہیں. نہیں کاٹتا رہتا ہوں میں کاٹنے گیا تھا باقی پوری ہمیں نہ کاٹیے گا. عرض کیا ہے اللهم صل على محمد وآل محمد. جو یہ چاہے کہ محب شہ ابرار بنے. اچھا مشرا ہے. جو یہ چاہے کہ محب شہ ابرار بنے چاہیے اس کو کہ وہ صاحب کردار. بہت اچھی بات. بہت اچھی بات بھائی. بہت اچھے ترنم آپ کا اتنا خوبصورت ہے. پڑھیں نہیں نہیں ترنم سے پڑھیں دانش. میں آپ کا نہیں نہیں ترنم سے پڑھیں. ہاں ترنم سے شیرانی کا حق ادا کیا. آئندہ سے پتہ چل گیا اگر سوس خان آؤٹ ہو گیا تو مولانا صاحب دونوں کا انجام دے. بسم اللہ نہیں یہاں آؤٹ نہیں ہوتا یہاں آؤٹ کر دیا جاتا ہے. چونکہ وہ ضائع ہو گیا تو دوسرا مطلب کوئی دنیا میں جو جنت کا طلبگار بنے. اس میں مطلب کوئی دنیا میں جو جنت کا طلبگار بنے پہلے وہ آئے مجلس میں شہیدی کا عزادار بنے. اور دے کے جام مرضی حق کے جو خریدار بنے. سر کٹا کے بھی وہ جنت. میں بھی سردار بنے. غلط لکھ رہی. کوئی بات نہیں. بے وسیلے کے کوئی کام نہیں چلنے کا. بے وسیلے کے کوئی کام نہیں چلنے کا. کم سے کم آدمی اتنا تو سمجھدار بنے. بہت اچھی بات. حضرت خیال ہے. بے وسیلے کے کوئی کام نہیں چلنے کا. کم سے کم آدمی اتنا تو سمجھدار بنے. سر فروشوں نے رہے حق میں خریدی جنت. سر فروشوں نے رہے حق میں خریدی جنت. دی فروشوں نے کہا درہم و دینار بنے. بہت اچھا خوب استعمال. فروشوں نے رہے حق میں خریدی جنت. دی فروشوں نے کہا درہم و دینار بنے. عہد باطل میں صدا ظلم رہا تخت نشین. عہد باطل میں صدا ظلم رہا تخت نشین.
حق کے اظہار کی خاطر رسن و دار بنے صدا ظلم رہا تخت نشین حق کے اظہار کی خاطر رسن و دار بنے کٹ کے گلزار شہادت کے بہتر یہ پھول کٹ کے گلزار شہادت کے بہتر یہ پھول اور بھائی تا ابد ظلم کی گردن کے لیے ہار بنے تا ابد ظلم کی گردن کے لیے ہار بنے سو گئے جو کہ مقدر کو جگا کر اپنے سو گئے جو کہ مقدر کو جگا کر اپنے وہ ہمارے لیے پھر دیدے بیدار بنے ہمارے لیے سو گئے جو کہ مقدر کو جگا کر اپنے وہ ہمارے لیے پھر دیدے بیدار بنے بس کیا ہے کہ کیوں نہ ہوں جوہر نایاب کیوں نہ ہوں جوہر نایاب کہ شہ کے غم میں کیوں نہ ہوں جوہر نایاب کہ شہ کے غم میں اشراقوں سے بہت خوب بہت خوب ہوں جوہر نایاب کہ شہ کے غم میں بہت ہوں جوہر نایاب کہ شہ کے غم میں اشک آنکھوں سے بہت اچھے بہت اچھے جزاک اللہ جزاک اللہ کشتی آل محمد ہی ہے کشتی نجات کشتی آل محمد ہی ہے کشتی نجات بازو عباس کے جس کے لیے پتوار بنے جس جگہ لٹ گیا زہرا کا سمن جس جگہ لٹ گیا زہرا کا چمن زہرا میں جس جگہ لٹ گیا زہرا کا چمن زہرا میں این ممکن ہے وہی خلد کا گلزار جس جگہ لٹ گیا زہرا کا چمن صحرا میں این ممکن ہے وہی خلد کا گلزار سبحان اللہ شمر خنجر لیے یہ پشت پہ کس کی ہے سوار شمر خنجر لیے یہ پشت پہ کس کی ہے سوار جو کبھی پشت پیغمبر پہ تھے اسفار بنے بہت اچھا چلا خنجر لیے یہ پشت پہ کس کی ہے سوار اچھا ہے بھائی جو کبھی پشت پیغمبر پہ تھے اسفار بنے بہت اچھا اور زہر کے بعد سے آتی رہی رن سے یہ صدا ہے کوئی جو میرا ناصر وہ مددگار واہ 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 بہت اچھا قلم بہت بھائی دوبارہ پڑھیے زہر کے بعد سے آتی رہی یہ رن سے صدا ہے کوئی جو میرا ناصر وہ مددگار واہ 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 ناصر ہو سر ہوئی منزلیں کیوں کر کے سرے کوفہ و شام ہر محل پر تھے وہاں ظلم کے دربار بنے ہر محل پر تھے وہاں ظلم کے دربار بنے اور باعث شہرت فن کب ہوئے سارے اشعار کب ہوئے سارے اشعار شہ سے منسوب ہوئے جو وہی شہکار شہ سے منسوب ہوئے جو وہی شہکار ہم میں شاعر ہے کوئی ہم میں شاعر ہے کوئی اور کوئی ذاکر ہے ہم میں شاعر ہے کوئی اور کوئی ذاکر ہے ہے ہمیں فخر کہ ہم شہ کے نمکھار بنے ہمیں فخر کہ ہم شہ کے نمکھار بنے کام دانش سے لیا کام دانش سے لیا حیدر کا بہت اچھا کام دانش سے لیا نام لیا بھائی کیا بات استعمال کیا ہے کیا استعمال کیا ہے نام لیا حیدر کا اور بخشش کی سند یہ میرے اشعار بہت اچھے سنا ویری گڈ محمد آپ لوگوں سے خطاب تھوڑا سا
डांडापट में आसान है सामना सामना। ये थे जनाब इकबाल दानी साहब जो खूबसूरत कलाम इरशाद फरमा रहे थे, क्यों ना हूँ जौहर नायाब के शहर के गम में, जौहर नायाब अगर आप इजाजत दें इसको अगर गौहर के नाम से पढ़ते तो और अच्छा हो जाएगा। शहबाज बने उसके बाद मैं प्रस्ताव गुजारिश करता हूँ जनाब डॉक्टर नहीं डॉक्टर नहीं इंजीनियर है बाकर साहब से तशरीफ लाए और अपने कलाम बलाम से हम सबको मुस्तफी शहवार है ना वहाँ दूर शहवार इसलिए मैंने गोहर निकाल दिया था गोहर जो दिल चाहे जो आपने कहा वो बहुत अच्छा वो चाहे आपका उसने اللهم صل على محمد وعلى محمد نجف سے آئی صبا اور چمنے زار بنے نجف سے آئی صبا اور چمنے زار بنے گنچے کھل کر علی اصغر کے عزادار بنے گنچے کھل کر علی اصغر کے عزادار بنے نجف سے آئی صبا اور چمنے زار بنے گنچے کھل کر علی اصغر کے عزادار بنے شب ہجرت کو علی موت کی چھاؤں میں رہے شب ہجرت کو علی موت کی چھاؤں میں رہے غیر کی نظروں میں وہ احمد مختار بنے واہ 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 بہت اچھا استعمال کیا بھائی واہ واہ غیر کی نظروں میں موت کی چھاؤں میں رہے غیر کی نظروں میں وہ احمد مختار بنے اور درے زہرا پہ جبیں اپنی جھکاتے جو رہے درے زہرا پہ جبیں اپنی جھکاتے جو رہے کبھی قمبر کبھی سلمہ کبھی تمار بنے درے زہرا پہ جبیں اپنی جھکاتے جو رہے کبھی قمبر کبھی سلمہ کبھی تمار بنے اور بدم شبیر میں آئے تو گوہر بار بنے بدم شبیر میں آئے تو گوہر بار بنے اور اشک آنکھوں سے جو ٹپکے در شہبار بنے بدم شبیر میں آئے تو گوہر بار بنے اشک آنکھوں سے جو ٹپکے در شہبار بنے اور پھول گلشن میں رہے سوکھ کے بیکار ہوئے پھول گلشن میں رہے سوکھ کے بیکار ہوئے پھول جو تازیہ خانوں میں گئے ہار بنے پھول گلشن میں رہے سوکھ کے بیکار ہوئے پھول جو تازیہ خانوں میں گئے ہار بنے مشک غازی نے بھری سوئے اور سوئے شبیر چلا مشک غازی نے بھری اور سوئے شبیر چلا دیکھتے دیکھتے کیا لاشوں کے انبار بنے دیکھتے دیکھتے کیا لاشوں کے انبار بنے اور جنگ عباس پہ شبیر نے زینب سے کہا جنگ عباس پہ شبیر نے زینب سے کہا غازی عباس بھی آج حیدر کرار بنے غازی عباس بھی آج حیدر کرار بنے اور سوگواران شہیدین جو علم لے کے چلے سوگواران شہیدین جو علم لے کے چلے عزم محکم لیے وہ حق کے طلبگار بنے عزم محکم لیے وہ حق کے طلبگار بنے اور کربلا میں جو صحابی گئے شبیر کے ساتھ کربلا میں جو صحابی گئے شبیر کے ساتھ رحمت حق میں رہے دین کے طرفدار بنے رحمت دین میں رہے حق کے طرفدار بنے اور گلشن گلشن دین میں خزا اب نہیں آنے والی گلشن دین میں خزا اب نہیں آنے والی ڈوب کر ذرہ لہو میں گل گلزار بنے ڈوب کر ذرے لہو میں گل گلزار بنے گلشن دین میں خزا اب نہیں آنے والی ڈوب کر ذرے لہو میں گل گلزار بنے آخری شعر ہے حوصلہ عابد بیمار کا دیکھے تو کوئی حوصلہ عابد بیمار کا دیکھے تو کوئی ظلم کو سہتے ہوئے سایہ دیوار بنے ظلم کو سہتے ہوئے سایہ دیوار بنے اور بے زبانے کیا اظہار وفا یوں باقر بے زبانے کیا اظہار وفا یوں باقر دشمن دین کبھی قابل گفتار بنے بے زبانے کیا اظہار وفا یوں باقر دشمن دین کبھی قابل گفتار بنے نجف سے آئی صبا اور چمن زار بنے گنچے کھل کر علی اصغر کے عزادار بنے یہ تھے جناب باقر رضوی صاحب جو اپنا خوبصورت
کلام نظر سامعین فرما رہے تھے ان کا شعر دیکھیے کہ بزم شبیر میں آئے تو گوہر بار بنے عشق آنکھوں سے جو ٹپکے شہوار بنے. سبحان اللہ. اب میں رحمت کلام دیتا ہوں جناب سخن فتح پوری صاحب کو. گیارہ بجے کا بھٹک گیا اور تھوڑا دیر سے بھی نکلا اس کی میں معافی چاہتا ہوں. چلیے بہت گیا. یہ شاندار نفی صاحب ہیں حال میں انہوں نے شاعری کی طرح بڑے شاندار طریقے سے رحمت فرمائی ہے. اللهم صل على محمد وآل محمد. کوشش کی ہے میں نے. ارشاد سبھی کوشش کر رہے ہیں آپ بھی. بسم اللہ. چاہنے والے تیرے می سمے تمار بنے. چاہنے والے تیرے تمار بنے. چاہنے والے تیرے می سمے تمار بنے. چاہنے والے سبھی می سمے تمار بنے. حر غازی کی طرح حر وفادار بنے. حر غازی کی طرح حر وفادار بنے. غم شبیر میں بہتے ہوئے آنسو کی قسم. غم شبیر میں بہتے ہوئے آنسو کی قسم. عشق آنکھوں سے جو ٹپکے دور شہوار بنے. غم شبیر میں بہتے ہوئے آنسو کی قسم. عشق آنکھوں سے جو ٹپکے در شہوار بنے. شام و کوفہ میں جو کچھ تم نے سنایا زینب. شام و کوفہ میں جو کچھ تم نے سنایا زینب. حالینو پاو خطبے تیری تلوار. حالینو پاو خطبے تیری تلوار بنے. شام و کوفے میں جو کچھ تم نے سنایا زینب. حالینو پاو خطبے تیری تلوار بنے. وہ جو حق کے لیے سب کچھ ہے لٹا دے اپنا.
وہ جو حق کے لیے سب کچھ ہی لٹا دے اپنا, کیوں نہ وہ حق کی نوازش کا سزاوار بنے, کیوں نہ وہ حق کی نوازش کا سزاوار بنے. بیڑیاں بھی دے بیمار کی دیتی تھی صدا, بیڑیاں بھی دے بیمار کی دیتی تھی صدا, ایسا مظلوم زمانے میں نہ بیمار بنے. زمانے میں نہ بیمار بنے. آپ کے در پا دعا شان یہی مانگے ہیں, آپ کے در دعا شان یہی مانگے ہیں, میری نسلوں میں ہر ایک آپ کا غم خواہ, میری نسلوں نے ہر ایک آپ کا غم خواہ, آپ کے در پا دعا شان یہی مانگے ہیں, میری نسلوں میں ہر ایک آپ کا غم خوار صلی اللہ محمد وآل محمد. بہت اچھا پڑھا, شکریہ. ختم ہو جائے اس کے بعد ابھی کوئی بگڑ جائے گا, نہیں زیادہ چل جائے گا, ختم ہو جائے گا. چلیے بڑھوائیے جو شعرا لے کے جی جی تحت لفظ سے جلدی ہو جائے. یہ تھے سلام شاندار نقوی صاحب, جنہوں نے خوبصورت شعر ارشاد فرمائے. ہر چند کے ہمیں دوسروں سے معذرت ہے کہ ہمیں ان کے بعد انہیں پڑھوانا پڑا, اور مگر یہ محفل ہے اور اہلِ بیت ہے, لہٰذا ہم اس کو. تو شاندار نقوی صاحب فرما رہے تھے کہ غم شبیر میں بہتے ہوئے آنسو کی قسم, غم شبیر میں بہتے ہوئے آنسو کی قسم, اشک آنکھوں سے جو ٹپکے دورے شہباز. اور اب میں پھر دس بستہ ملتمس ہوں سخن ہم سخن بھائی میں غالب کی طرف دھیان دیں. لائیے صلوات محمد والے محمد. دو ہفتے سے سارے جیسا بھی ہو سکا ہے, بالکل آپ دعا کرتے سب لوگ. مدحتِ آل جو پیرائے اظہار بنے, مدحتِ آل جو پیرائے اظہار بنے, ان کا مطلع جو لکھوں مطلع,
عہد نو تو نے بنائے ہیں یزیدی لاکھوں اب بنا تجھ سے جو شبیر سا کردار بنے اب بنا تجھ سے جو شبیر سا کردار بنے عہد نو تو نے بنائے ہیں یزیدی لاکھوں بنا تجھ سے جو شبیر سا کردار بنے اب سنبھل جائیں کہ آتا ہے حسینی لشکر اب سنبھل جائیں کہ آتا ہے حسینی لشکر راہ حق میں جو کھڑے رہتے ہیں دیوار بنے راہ حق میں جو کھڑے رہتے ہیں دیوار سنبھل جائیں کہ آتا ہے حسینی لشکر راہ حق میں جو کھڑے رہتے ہیں دیوار بنے ہاں ہر ایک شوق شہادت میں فزوں تر لیکن تھا ہر ایک شوق شہادت میں فزوں تر لیکن جس کو شبیر علم دیں جس کو شبیر علم دیں وہ علم دار فزوں تر لیکن شبیر علم دیں وہ علم دار بنے واہ واہ آپ نے لاج رکھی لفظ وفا کی عباس بے شک آپ نے لاج رکھی لفظ وفا کی عباس یوں تو پھرتے ہیں بہت لوگ وفادار لفظ وفا کی عباس یوں تو پھرتے ہیں بہت لوگ وفادار بنے واہ واہ اس پر غور کیجیے گا شعر پر کرنے نور نہ سورج ہے نہ سورج سے الگ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کرنے نور نہ سورج ہے نہ سورج سے الگ حاملے نور یوں ہی عطرتِ اطہار بنے حاملے نور یوں ہی عطرتِ اطہار بنے اور وصف شبیر میں ایک بیت بھی لکھے جو قلم بے شک وصف شبیر میں ایک بیت بھی لکھے جو قلم نور سے بیت سخن مطلع انوار بنے نور سے بیت سخن مطلع شبیر میں ایک بیت بھی لکھے جو قلم نور سے بیت سخن مطلع انوار بنے تھی درے آل محمد کی وہ مٹی بے شک تھی درے آل محمد کی وہ مٹی بے شک مٹی بے شک جس سے سلمان ڈھلے محمد کی وہ مٹی بابا ڈھلے بنے سلمان ڈھلے کیا بات سمے تمار بنے ڈھلے بنے نفس بکتے ہیں بہت کوئی خریدار تو ہو نفس بکتے ہیں بہت کوئی خریدار تو ہو اور اسی دام جو قیمت سرے بازار بنے اور اسی دام جو قیمت سرے بازار بنے اور اب خریدار کی مرضی ہے کہ مرضی دے کر خریدار کی مرضی دے کر خود کسی نفس کا اللہ خریدار اب خریدار کی مرضی ہے کہ مرضی دے کر خود کسی نفس کا اللہ خریدار بنے اور ما تشاؤن میں قدرت کی رضا شامل ہے ما تشاؤن میں قدرت کی رضا شامل ہے
رضی اللہ ہے مرضی کے طلبگار بنے رضی اللہ ہے مرضی کے طلبگار ماں تشاؤنا میں قدرت کی رضا شامل ہے رضی اللہ ہے قدرت کے مرضی کے طلبگار بنے اور کمب اذنی سے وہ دے سکتا ہے مردے کو حیات کمب اذنی سے وہ دے سکتا ہے مردے کو حیات مرضی حق میں تصرف کا جو حقدار بنے بھائی تصرف کا کیا استعمال کیا مرضی حق میں تصرف بھائی بابا بھائی بابا کمب اذنی سے وہ دے سکتا ہے مردے کو حیات مرضی حق میں تصرف کا جو حقدار بنے مرضی حق میں تصرف مرضی حق میں تصرف کا کن بے اذنی سے وہ دے سکتا ہے مردے کو مرضی حق سے حق میں تصرف کا جو حقدار اور آخری شعر ہے پوچھے گر کوئی نصیری کا عقیدہ سچ ہے پوچھے گر کوئی نصیری کا عقیدہ سچ ہے سچ تو یہ ہے کہ نہ اقرار مصری کا عقیدہ سچ ہے سچ تو یہ ہے کہ میں اقرار میں انکار بنے یہ عقیدت کا شعر بہت اچھا سچ تو یہ ہے کہ میں اقرار میں انکار بنے اور مختارز کرتا ہوں بڑی دولت ہے یہ اشکِ غمِ شبیر سخن بڑی دولت ہے یہ اشکِ غمِ شبیر سخن اور اشک آنکھوں سے جو ٹپکے برے شہوار بنے مدحتِ آل جو پہرائے اظہار بنے ان کا مطلع جو لکھوں جناب سخن الہ آبادی سلیش فتح پوری صاحب پتہ ہے سخن الہ آبادی سے فتح پوری فتح کے لئے فتح پوری بھائی واہ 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 بھائی واہ واہ بھائی بہت اچھا بہترین شعر آپ نے سنا ہے اور مسئلہ تو کیا جو پیرا ہے اظہار بنے اس کا مطلع جو لکھوں مطلع انوار بنے جو پیرا ہے اظہار بنے بھائی بہت اچھے اس کا مطلع جو لکھوں بہت اچھا شعر یادگار مطلع ہو گیا یادگار مطلع ہو گیا میں سخن الہ آبادی صاحب کے ساتھ بعد میں گزارش کرتا ہوں جناب مومن عابدی نجمی صاحب سے کہ تشریف لائیں اور اپنا کلام حدیث سماعت فرمائیں مومن عابدی نجمی صاحب اللہم صلی اللہ علیہ وسلم پانی چاہیے اللهم صل على محمد وآل محمد مومن بھائی تو ترنم سے ہی پڑھیں گے ہاں ہاں بالکل بالکل ماشاءاللہ شاہد حسن ازل محرم اسرار شاہد حسن ازل محرم اسرار بنے خلق اول تھے شفاعت کے سزاوار بنے خلق اول تھے چہرے پہچان لیے ناموں سے جب آدم نے پہچان لیے جب نام سے جب آدم نے پہچان
جان لیے ناموں سے جب آدم نے تب کہیں جا کے خلافت کی سزا راہ تسلیم و رضا میں ہے محبت کے قدم راہ تسلیم رضا میں ہے محبت کے قدم نعرے نمرود جلا ڈال کے گلزار تسلیم و رضا میں ہے محبت کے قدم نعرے نمرود جلا ڈال کے گلزار باد ساغرو مینا سے ہمیں کیا تھی غرض باد ساغرو مینا سے ہمیں کیا تھی غرض چودہ ساقی جو نظر آئے تو میں چودہ ساقی جو نظر آئے تو میں روشنی کے لیے ترسے نہ مسلمان کبھی روشنی کے لیے ترسے نہ مسلمان کبھی اس لیے پنجتن روشنی کے ترسے نہ مسلمان کبھی اس لیے کعبے سے آمد حیدر کا نشان مٹ نہ سکا کعبے سے آمد حیدر کا نشان مٹ نہ سکا لوگ اس شوق میں بے سود گنہ بھائی واہ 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 بھائی واہ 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 بھائی واہ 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 بے سود گنہ گار بنے واہ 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 سے سیکھی ہے فرشتوں نے ادائے تسبیح سے سیکھی ہے فرشتوں نے ادائے تسبیح کیوں نہ پھر فوج ملک ان کی آزادار بنے کیوں نہ پھر فوج ملک بیٹا اللہ سے مانگا تھا علی نے ایسا بیٹا اللہ سے مانگا تھا علی نے ایسا کربلا
کربلا میں جو شہید کا مددگار بنے کربلا میں بولی فضا سے نظر ان کی اتروائے کوئی بولی فضا سے نظر ان کی اتروائے کوئی دیکھا بھائی کو جو زینب نے علمدا ان کی اتروائے کوئی دیکھا بھائی کو جو دیکھا بھائی شام تقدیر میں دوزخ کے کنارے تھے ہر شام تقدیر میں دوزخ کے کنارے تھے ہر صبح تدبیر ہوئی کیا کہنا ہوئی شام تقدیر میں دوزخ کے کنارے تھے ہر صبح تدبیر ہوئی خلد کے حقدار واہ ایک بے شیر تھا ایک چار برس کی بچی ایک بے شیر تھا ایک چار برس کی بچی دونوں شبیر کے سب سے بڑے ہتھیار دونوں شبیر کے سفر شاہ ہوا کرب و بلا پر آخر سفر شاہ ہوا کرب و بلا پر آخر نئی منزل ہے نیا قافلہ سالار بنے نئی منزل ہے نیا رونے والوں کو غمے شہ کا یہ پھل ملتا ہے رونے والوں کو غمِ شہ کا یہ پھل ملتا ہے رونے والوں کو غمِ شہ کا یہ پھل ملتا ہے اشک آنکھوں سے جو ٹپ کے دور شہوار بنے اشک آنکھوں سے ہے یہی ایک دل مومن کی تمنا نجمی ایک دل مومن کی تمنا
نجمی کربلا جان کی سو رت ہو تو زوا کربلا جانے کی صورت دل مومن کی تمنا نجمی کربلا جان کی سو رت ہو تو زوا کربلا جان کی یہ سالانہ مشاعرہ جو مسالمہ جو ایف ایم آئی کی کیا ہے ایف ایم آئی کیا ہو گیا بالکل اچل وچل ہو گیا کچھ ہم مسجد سے ہمارا دل لگا ہوا ہے تو کچھ تھوڑی سی ہماری غیر حاضری معاف فرما دیجیے گا تو یہ سالانہ مسالمہ ایم ایف آئی مسلم فاؤنڈیشن کی طرف سے ہر سال جو ہوتا ہے یہ آج ہمارے غریب خانے پر منعقد ہے اور اس وقت آپ کی خدمت میں جناب محمد عبدی نجدی صاحب شعر ارشاد فرما رہے ہیں ماشاء اللہ اور ان کا یہ شعر دیکھیے کہ رونے والوں کو ہمیشہ کا یہ پھل ملتا ہے جو ٹپکے اس کے بعد میں دوبارہ گزارش کرتا ہوں مسلم فاؤنڈیشن کے بانی جناب منظور رضوی صاحب سے کہ تشریف لائیں اور مولانا کی طرف سے محمد و آل محمد شاعروں کا ہے نا آج ماشاء اللہ آپ ہی پڑھتے ہیں مقصد زیست ہے گر تالے بیدار بنے سایہ چادر زہرا کا طلبگار بنے اور ٹوٹے پھوٹے ہوئے الفاظ تھے ہر سو بکھرے مد شبیر کے دامن میں وہ شہکار ہوئے مد شبیر کے دامن میں وہ شہکار بنے اور بعض پتھر پہ بھی اگاتا ہے سبزہ لیکن غیر ممکن ہے منافق کبھی دیدار اور قاتل حضرت شبیر سے راضی ہو خدا سوچے ایسا جو کوئی آپ گنہگار سات گلشن ہی میں رہتے تھے گلو خار مگر ہار گل بن نہ سکے گل نہ کبھی خار بنے ظلمت شب نہ ہمیں چین سے رہنے دے گی ہم ہیں ملزم کے اجالے کے طلبگار بنے اور ہم نے کیوں ڈالی بلندی پہ محبت کی نظر اب ہر ایک صاحب پستی کے خطا کار بنے اور زد نسیری کو ہے یہ اصل ہے تنویر نہیں ایسی تنویر خدا حیدر کرار بنے
کل تلک ظلم کی تلوار نے روکا تھا جسے آج ظالم کے لیے عشق وہ تلوار بنے کل تلک ظلم کی تلوار نے روکا تھا جسے آج ظالم کے لیے عشق وہ تلوار بنے اور آہ مظلوم کی نکلے تو گرے قصر یزید مظلوم کی نکلے تو گرے قصر یزید عشق آنکھوں سے جو نکلے دور شہوار بنے ہاں مظلوم کی نکلے تو گرے قصر یزید اور عشق آنکھوں سے جو نکلے دور شہوار بنے قبضہ دریا پہ کیا آپ نے حیدر کی طرح بے علمدار کے بیٹے تو علمدار قبضہ دریا پہ کیا آپ نے حیدر کی طرح بیٹے تو علمدار اچھا قبضہ دریا پہ کیا آپ نے حیدر کی طرح تھے علمدار کے بیٹے تو علمدار بنے اور بچہ چھ ماہ کا جو چل نہیں سکتا خود سے بچہ چھ ماہ کا جو چل نہیں سکتا خود سے محتشم قصر شہادت کا وہ شہکار بنے شام و کوفہ میں یہی کرتی تھی زینب فریاد شام و کوفہ میں یہی کرتی تھی زینب فریاد سر کھلے قیدی بھی ہم صبر سر بازار بنے سر کھلے قیدی بھی ہم بر سر بازار بنے اور دم گلے میں تو گلا توق گلوگیر میں تھا دم گلے میں تو گلا توق گلوگیر میں تھا قیدی ظلم و ستم عابد بیمار بنے اور جس کو منظور نہیں الفت سردار جنا جس کو منظور نہیں جس کو منظور نہیں الفت سردار جنا کیسے ممکن ہے وہ جنت کا سزاوار الفت سردار جنا کیسے ممکن ہے وہ جنت کا سزاوار بہت اچھا بہت اچھے اشعار پڑھے ڈاکٹر یہ تھے جناب ڈاکٹر منظور رضوی صاحب مسلم فاؤنڈیشن کے چیئرپرسن اور آپ کی نگرانی میں اور مدد سے اور تعاون سے ایک یہاں مسجد تعمیر ہو رہی ہے جس کا نام مسجد علی ہے اور ڈاکٹر آفتاب شاید اس کے بڑا ایک مستحسن قدم ہے جو ہمارے یہاں ابھی تک کسی عرصے میں نہیں تھا تو اس کے لیے بھی کی تعریف جتنی کی جائے اور خاص طور پر یہ شعر دیکھیے کہ آہ مظلوم کی نکلے تو گرے قصر یزید عشق آنکھوں سے جو ٹپکے برے شہر منظور رضوی صاحب اب اس کے بعد میں مدمانہ میں خود پڑھنا چاہتا تھا لیکن مجھے معلوم ہے کہ وہ ایسے آدمی ہیں جو مجھے پڑھنے نہیں دیں گے سرفراز احمد صاحب یہ معروف شاعر ہیں ان کے کئی مجموعہ کلام بھی شائع ہو چکے ہیں ان کی شہرت امریکہ اور پاکستان اور ہندوستان میں بہت ہے ماشاء اللہ تو میں نے ان سے گزارش کی اچھا مصرا جو تھا یہ مجھے بہت پسند آیا بہت اور اس میں ہوا یہ کہ مقبت و سلام مدغم ہو گئی تو میں اس کو علیحدہ علیحدہ کر کے آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں ایک مرتبہ بابا جو بڑے نعرے سلام محمد ہر خوش سنا جب پیز ہار بنے پہ خوشبو سنا
جب پیز ہار بنے کتنے گلزار سخن بر لب گفتار کتنے گلزار سخن بر لب گفتار بنے مطلب بنا دو کہ میں تطہیر مبدت کے جو میں خار بنے میں تطہیر مبدت کے جو میں خار بنے ایسے میں خاروں کے جبریل پرستار بنے ایسے میں خاروں کے جبریل پرستار بنے او کیا کیا جائے یہ قرآن سے معلوم کرو کیا کیا جائے یہ قرآن سے معلوم کرو کہ بغضِ حیدر میں اگر مسجد ذرہ کیا جا اگر مسجد زرار بنے بالکل صحیح ہے بالکل صحیح ہے قرآن سے معلوم کرو ابھی پہنچ سکے باقی نہیں آئی تھی بنتے اسد کعبے میں جس در سے وہاں آئی تھی بنتے اسد کعبے میں جس در سے وہاں ہم بھی دیکھیں گے جو سالم کوئی دیوار ہم بھی دیکھیں گے سالم کوئی دیوار اور یہ تو بتلاؤ مجھے نفس وہ کیسا ہوگا یہ تو بتلاؤ مجھے نفس وہ کیسا ہوگا مالک کون جس کا خرید بدلا مجھے نفس کیسا ہوگا مالک کون مکان جس کا خریدار بنے شیر پیش کر رہا ہوں کہ میری دنیا میں
ید اللہ اسے کہتے ہیں میری دنیا ید اللہ اسے کہتے ہیں جس مجاہد کے لیے عرش پہ میری دنیا جس مجاہد کے لیے تلوار دل یہ کہتا ہے دل یہ کہتا ہے کہ بن جاؤ موالی ایسے دل یہ کہتا ہے کہ بن جاؤ موالی بن جاؤ موالی ایسے جیسے قمبر بانے میسم بانے امبار جیسے میسم بانے قمبر بانے امبار یہ دو متفادر شعر ہیں یہاں میں کبھی لکھتا نہیں تھا یہ شعر پتہ نہیں کیا یہاں آگے کچھ مسئلہ بدل گیا ہے تو دو شعر یہ ملا کر دیا کہ حوصلہ چھوڑ دے رونے لگے رن سے بھاگے حوصلہ چھوڑ دے رونے لگے رن سے بھاگے اے خدا ایسا کسی کا نہ کوئی بہت اچھے بھائی واہ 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 حوصلہ چھوڑ دے رونے لگے رنگ سے اے خدا ہے بہت اچھے بھائی واہ کوئی یار بنے اوہر دو خندہ کو خیبر میں یہ دیکھا سب نے بننے آئے تھے جو کرار آئے تھے جو کرار وہ فرار کہ ساری دنیا میں بہت شہ کے عزادار بنے ساری دنیا میں بہت شہ کے عزادار بنے ہر عزادار کو اب چاہیے مختار عزادار کو اب چاہیے مختار بنے کہ نہر تو چھین لی بازو بھی کٹائے عباس نہر تو چھین لی بازو بھی کٹائے عباس کبھی ہے در تو
کبھی جعفر طیب کبھی ہے تو جعفر طیب بنے او سر پہ تھا تاج وفا زور علی ہاتھوں میں سر پہ تھا تاج وفا زور علی ہاتھوں میں ارے ناز کرتا تھا نشان ایسے علمدار ناز کرتا تھا نشان ایسے علمدار بنے اور جب تک عباس نہیں دیتے غلامی کی سند جب تک عباس نہیں دیتے غلامی کی سند یہ تو ممکن ہی نہیں کوئی وفادار یہ تو ممکن ہی نہیں کہ فاطمہ کا اسے رومال عطا ہوتا ہے فاطمہ کا اسے رومال عطا ہوتا ہے حر کی صورت جو غلام شاہ ابرار جو غلام شاہ ابرار بنے او کربلا پیش نظر رکھے کہیں ہو کوئی کربلا پیش نظر رکھے کہیں ہو کوئی جی اس سلیقے سے تو جو چاہے وہ زوار کربلا پیش نظر رکھے کہیں ہو کوئی اس طرح سے تو اس سلیقے سے تو جو چاہے وہ زوار بنے بڑی محنت اور توق و زنجیرو آخری یہ بھی کہوں گا توق و زنجیرو سلاسل سے صدا آتی تھی توق و زنجیرو سلاسل سے صدا آتی تھی ہائے سالار حرم عابد بیمار ہائے سالار حرم عابد بیمار بنے یہ سابق شعر رہ گیا تھا کہ جس کو حاصل ہو غلامی حسین ابن علی وہ کسی اور کا کیوں حاشیہ بر گیا کیوں حاصل ہو استعمال
اس سلیقے سے جو چاہے وہ زوال بنے سرفراز عبد صاحب کے بعد آپ کا یہ تقریر سرتاپا تقسیر آپ کی اجازت سے ہے۔ سرکار میں پتہ ہے ان کا نام، میرا نام آپ کے سامنے جناب چار خادمی صاحب سخنریز ہونے جا رہے ہیں، جس جذبے کے ساتھ بقیہ شعرا کو سنا اس سے زیادہ جذبے سے آپ ان کو بھی سماج فرمائیے۔ ارے صلوات پڑھیے تاکہ جذبے اگر زیادہ غالب آ جائے گا تو آباد نہیں ہوگی۔ انہیں کا وہ مسالمہ ہے، تو انہیں کا وہ ہے مطلب دیکھیے کہ کوئی مسلم کسی پر اور کوئی فرار بنے، اور کوئی فرار بنے، شاید کسی قابل ہو کہ کوئی مرسل کسی پر اور کوئی فرار بنے، کوئی دیوار گرائے کوئی دیوار بنے، کوئی دیوار گرائے کوئی مرسل کسی پر اور کوئی فرار بنے، کوئی دیوار گرائے کوئی مرسل کسی پر دیوار بنے اور کوئی فرار بنے، کوئی دیوار گرائے کوئی دیوار بنے۔ یہ اس نے مطلب دیکھیے کہ یوں تو بننے کو بہت لوگ تعدادار بنے دل وہی لے گئے جو شیخ کے پرستان، عشق شبیر میں کچھ دخل رقابت کا نہیں، عشق شبیر میں کچھ دخل رقابت کا نہیں، جس کا دل چاہے محب شہاب بنے۔ اور یہ شعر زبان کا ہے، شاید پسند آئے کہ ہاتھ وہ کوثر و تسنیم سے دھو لے اپنے، جس کو مقدور نہیں شہ کا زار، جس کو مقدور نہیں شہ کا آزادار بنے۔ شعر دیکھیے کہ اکتفا تخت پہ کر لیتے تو اچھا ہوتا، اکتفا تخت پہ کر لیتے تو اچھا ہوتا، مٹ گئے شہ سے جو بیعت کے طلبگار، اکتفا تخت پہ کر لیتے
اتفاق تک پہ کر لیتے تو اچھا ہوتا بن گئے شہ سے جو بیعت کے طلبگار بنے کیا کہنا ہے بن گئے شہ سے جو بیعت کے طلبگار بنے اور فقر یہ شہر دیکھیں شاید کسی قابل ہو کہ فقر فرق یہ نسل ابو طالب و سفیان میں ہے نسل ابو طالب و سفیان میں ہے حق کے رستے میں کوئی در کوئی دیوار فرق یہ نسل ابو طالب و سفیان میں ہے فرق یہ نسل ابو طالب و سفیان میں ہے حق کے رستے میں کوئی در کوئی دیوار فرق یہ نسل ابو طالب و سفیان میں ہے حق کے رستے میں کوئی در کوئی یہ شعر بھی شاید کسی قابل ہو کہ لے سبا قال سے کوئی اغیار سے لے لے سبا قال سے کوئی اغیار سے لے کوئی بن جائے مسیحا کوئی آزار بنے لے سبا قال سے کوئی کوئی اغیار سے لے کوئی بن جائے مسیحا کوئی آزار بنے اور یہ شعر دیکھیے کہ ایک دفعہ دور بھیج دیجیے محمد مسترب لشکر آدم میں بائی ماں حسین لشکر آدم میں بائی ماں حسین ہم نے دیکھا ہے تبسم کو بھی تلوار بائی مائے حسین ہم نے دیکھا تبسم کو بھی تلوار بنے اور یہ ہماری بھی زیادہ سی جگہ دیکھ لیجئے شاید پسند آئے کہ ہم کو آتا ہے ہنر یہ غم سرور کے تو سبحان اللہ سبحان اللہ ہم کو آتا ہے ہنر ہم کو آتا ہے ہنر یہ غم سرور کے تو ہے لشکر آنکھوں سے جو ٹپکے تو آتا ہے ہنر یہ غم سرور کے طفیل ہم کو آتا ہے ہنر یہ غم سرور کے طفیل اشک آنکھوں سے جو ٹپکے اور ہم کو آتا ہے ہنر یہ غم سرور کے اشک آنکھوں سے جو ٹپکے دور شہباز بنے دے کوئی دین کی تعمیر میں گھر بھر کا لہو دے کوئی دین کی تعمیر میں گھر بھر کا لہو ہم بھی دیکھیں کوئی اس شان کا مہمان بنے کوئی دین کی تعمیر میں گھر بھر کا لہو ہم بھی دیکھیں کوئی اس شان کا مہمان بنے ہم بھی دیکھیں کوئی اس شان کا مہمان بنے اور دیکھیے کہ اس کی مدحت سے ہے پرواز تخیل عاجز اس کی مدحت سے پرواز تخیل عاجز اس کی مدحت سے ہے پرواز تخیل عاجز ہاتھ کٹ جانے پہ جو جعفر تیار بنے اس کی مدحت سے ہے پرواز تخیل عاجز پرواز تخیل عاجز ہاتھ کٹ جانے پہ جو جعفر تیار ہاتھ کٹ جانے میں جو جعفر تیار بنے یہ شعر شاید کسی قابل ہو میں سوچتا ہوں کہ میں حاصل سلام ہے کہ غیر ممکن ہے کہ اس خنجر انکار کے بعد غیر ممکن ہے اس خنجر انکار کے بعد مسنع نطق میں ویسا کوئی ہتھیار بنے غیر ممکن ہے غیر ممکن ہے کہ اس خنجر انکار کے بعد مسنع نطق میں ویسا کوئی ہتھیار بنے غیر ممکن ہے
بنجرے انکار کے بعد مسنے نطق میں ویسا کوئی ہتھیار بنے اور ہم تو کیا ہیں جو کریں ان کے نمک سے انکار. بھائی واہ, ہم تو کیا ہیں جو کریں, ہم تو کیا ہیں جو کریں ان کے نمک سے انکار, روٹیاں لے کے ملک جن کے نمک سے, ہم تو کیا ہیں جو کریں ان کے نمک سے روٹیاں لے کے ملک جن کے نمک کھا. اور شرط تھی, شرط دیکھیے کہ شرط تھی منصب سقائے حرم ملنے کی. شرط کیا تھی کہ شرط تھی منصب سقائے حرم ملنے کی, پہلے شبیر کے لشکر کا علمدار منصب سقائے حرم ملنے کی, منصب سقائے حرم ملنے کی, پہلے شبیر کے لشکر کا منصب سقائے حرم ملنے کی, پہلے شبیر کے لشکر کا, جزاک اللہ, پہلے تاروں سے کہتے تھے ماہ بنی ہاشم شب بھر, تاروں سے کہتے تھے ماہ بنی ہاشم شب بھر, مہر نکلے تو کوئی صورت پیکار کہنا, تاروں سے کہتے تھے ماہ بنی ہاشم کہتے تھے ماہ بنی ہاشم شب بھر, مہر نکلے کوئی صورت تاروں سے کہتے تھے ماہ بنی ہاشم شب بھر, مہر نکلے تو کوئی صورت پیکار بنے, اور حیف کیا کیا نہ کیے ان پہ ستم امت نے, حیف کیا کیا نہ کیے ان پہ ستم امت نے, جن کا دل رکھنے کو ناکا میرے سرکار بنے, حیف کیا کیا نہ ستم ان پہ کیے امت نے, جن کا دل رکھنے کو ناکا میرے سرکار بنے. اور یہ شعر دیکھیے کہ گھر ملا خلد میں ایک بیت کے بدلے تو کھلا, گھر ملا خلد میں ایک بیت کے بدلے تو کھلا, تو کھلا تھی غلط سوچ کے شاعر کوئی بیکار بنے, گھر ملا خلد میں ایک بیت کے بدلے تو کھلا تھی غلط سوچ کے شاعر کوئی بیکار بنے, غلط سوچ کے شاید شاعر کوئی بیکار بنے. سن کے آواز اتش کہتے تھے دل میں عباس, سن کے آواز اتش کہتے تھے کیا اسی دن کے لیے ہم تھے علم, سن کے آواز اتش کہتے تھے دل میں عباس, کیا اسی دن کے لیے ہم تھے علمدار بنے. اور یہ شعر جملہ مترزہ سمجھ لیے یا جو بھی ہے اپنی سے وہ گزارش ہے کہ داد میں حسن محسن بھائی, داد میں حسن سماعت کی انہیں دیتا ہوں, داد میں حسن سماعت کی انہیں دیتا ہوں, داد میں داد میں حسن سماعت کی انہیں دیتا ہوں, اور شعر سن لیتے ہیں جو نقش و دیوان کیا کہنا, یہ ہمارے ان کے درمیان, لیکن میرے درمیان داد میں حسن سماعت کی انہیں دیتا ہوں, شعر سن لیتے ہیں جو نقش و دیوار بنے, شعر سن لیتے ہیں جو نقش و دیوار بنے, اور شاید
آخری شعر ہے شاید ارباب ہنر میں ہمیں گن لے دنیا ہم بھی پھرتے تو ہیں غالب کے طرف شاید ارباب ہنر میں ہمیں گن لے دنیا پھرتے تو ہیں ہم بھی پھرتے تو ہیں غالب کے طرف شاید ارباب ہنر میں ہمیں گن لے دنیا ہم بھی پھرتے تو ہیں غالب کے طرف دار بنے اور مقتدہ دیکھ لیجئے گا سب کہ سوچئے بات یہ کیا ہے کہ زمانے میں شہاب سوچئے بات یہ کیا ہے کہ زمانے میں شہاب سوچئے بات یہ کیا ہے کہ زمانے میں شہاب آپ کے دوست بمشکل یہی دو چار کیا ہے سوچئے بات یہ کیا ہے کہ زمانے میں شہاب آپ کے دوست و مشکل یہی دو چار سوچئے بات یہ کیا ہے کہ زمانے میں شہاب آپ کے دوست و مشکل یہی دو چار بنے کوئی مرشد کے سپر اور کوئی فرار بنے کوئی دیوار گرائے کوئی دیوار گھبرائے آپ کا نام دوستوں میں نہیں ہے آپ اس میں نہ رہے سبحان اللہ باقی دو معزز شعرا اور رہ گئے ذاکر و مولوی اور خطیب و شاعر و ذاکر کوئی دیر نہیں ہو رہی نہیں کوئی دیر نہیں ہے ایک دفعہ پھر زحمت نہیں گھبرائیے نہیں سورت پلٹانے کی منزل نہیں آئے گی آپ سے پہلے مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں جناب پروفیسر ابو القاسم صاحب سے موصوف الہباد سے تشریف لائے ہوئے ہیں مایہ ناز مقرر ہیں اور آج کی مجلس جو اس کے بعد ہوگی اس سے بھی آپ ہی خطا فرمائیں گے شعر تبرکن کہتے ہیں لیکن اچھے بے شک بے شک بے شک بس جلدی جلدی پڑھ رہا ہوں تاکہ اچھے شعرا کو راستہ مل جائے اور نماز کا وقت بھی آ گیا ہے چلا گیا محمد محمد دی نظر جس نے وہی حاصل دیدار بنے دی نظر جس نے وہی حاصل دیدار بنے دی نظر جس نے وہی حاصل دیوار بنے دیدار بنے بات یہ وہ ہے جو ناقابل انکار بنے بنے ارے واہ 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 بات یہ وہ مانا ماں فوق نظر ہے وہ جلال جمال مطلق مانا ماں فوق نظر ہے وہ جمال مطلق وہ مجازن بھی نظر آئے تو دشوار بنے مانا ماں فوق نظر ہے وہ جمال مطلق وہ مجازن بھی نظر آئے تو دشوار بنے ہیں وہی دے وہی دے دیدے ایمان کو رسائی ایسی وہی دے دیدے ایمان کو رسائی ایسی غیب میں غیب میں رہ کے بھی شرمندہ دیدار بنے شرمندہ دیدار یوں نمودار ہوا مطلع انوار ازل جو مشیت کے تھے اس پار وہ اس پار بنے جس کو ایمان سے یقین تک کا سفر ہو درکار جس کو ایمان سے یقین تک کا سفر ہو درکار بادے حب علی پی کے وہ سرشار بنے بادے حب علی پی کے وہ سرشار بنے الفت آل نبی دل میں نہ آئے جب تک الفت آل نبی دل میں نہ آئے جب تک غیر ممکن ہے کہ دل مطلع انوار بنے الفت آل نبی دل میں نہ آئے جب تک غیر ممکن ہے کہ دل مطلع انوار بنے
فاطمہ جس کو بناتی ہے مشیت وہ اگر کہہ دے دوزخ سے تو ایک آن میں گلزار بنا. یہی قربا سے معدت کہے وہ سر نہاں, یہی قربا سے معدت کہے وہ سر نہاں, پارسا جس کو نہ سمجھے تو گنہگار بنے. خر اسی راز کا ہم راز بنا ایک شب میں, خر اسی راز کا ہم راز بنا ایک شب میں, کیوں نہ رومال کا زہرا کے وہ حقدار بنے. شاعری شان نبوت کے منافی ہے مگر, شاعری شان نبوت کے منافی ہے مگر, محرم شان نبوت میرے اشعار بنے. دل زہرا کی دعا بن گئی ہو جس کا نصیب, دل زہرا کی دعا بن گئی ہو جس کا نصیب, قوم وہ رشک جنا ہے جو عزادار بنے. رشک جنا ہے جو عزادار بنے. خیر ادھر جرت عباس ادھر اذن حسین, ہے ادھر جرت عباس ادھر اذن حسین, دونوں مل جائیں تو ایک لشکر قہار بنے. خود سے سقا نہ مجاہد نہ علمدار بنے, صرف تسلیم رضا شہ ابرار بنے. خود سے سقا نہ مجاہد نہ علمدار بنے, صرف تسلیم رضا شہ ابرار بنے. نفس کو بیچ دیا مرضی مولا کے عوض, جس کا ممکن نہ ہو ثانی وہ وفادار بنے. تیر سے شعبہ سے چھلنی ہو چلنی ہے گلوے بے شیر, جرم اتنا تھا کہ پانی کے طلبگار. پھل ہے برچھی کا کلیجے میں جواں بیٹے کے, پھل ہے برچھی کا کلیجے میں جواں بیٹے کے, کیوں نہ دل باپ کا اس زیست سے بیزار بنے. دخترے بنت نبی اور برہنا سر ہے, دخترے بنت نبی اور برہنا سر ہے, دے دے چادر کوئی اتنا ہی روادار بنے. کان کی لوہے پھٹی کھاد بندھے نیلے گال, کم سنی میں کوئی بچی نہ یوں لاچار بنے. یہ آخری شعر بھی ہے اور زمین کا شعر بھی ہے. وہ ہیں تجلی غم شاہ سے اتنے روشن, ہیں تجلی غم شاہ سے اتنے روشن, اشک آنکھوں سے جناب پروفیسر ابو القاسم صاحب, ہیں تجلی غم شاہ سے اتنے روشن, ہیں تجلی غم شاہ سے اتنے روشن, اشک آنکھوں سے ٹپ کے بنے. اور اس کے بعد میں مدمنا گزارش کرتا ہوں جناب حضرت الاسلام قبلہ و کعبہ شام عباس زیدی صاحب سے حشم جان. اللہ, اور یہ ہماری بات کی آخری شام. حضرات وقت بہت زیادہ ہو گیا ہے اور بہت سارے مجلسیں اور دوسرے پروگرام بھی ہیں, لہذا بغیر کسی تمہید کے شروع کرتا ہوں. ایک مرتبہ سروات محمد. ہم یوں مظلوم کے دنیا میں طرفدار, میں نے پڑھا ترنم سے زیادہ آپ نے پڑھا, آپ کے آپ اپنی گویا آپ مجھے اجازت دیجیے اور وقت بھی نہیں. ہم یوں مظلوم کے دنیا میں طرفدار بنے, ہم یوں مظلوم کے دنیا میں طرفدار بنے, ہم یوں مظلوم کے دنیا میں طرفدار بنے, اپنے آنسو تھے
کہ جو لہجہ اظہار بنے دنیا میں طرفدار بنے اپنے آنسو تھے کہ جو لہجہ اظہار بنے پنجتن بارگہ قدس کی سرکار بنے پنجتن بارگہ قدس کی سرکار بنے ایسے بندے تھے جو کونین کے مختار بنے ایسے بندے تھے جو کونین کے مختار بنے اور غم دنیا سے چھٹے شاہ کے غمخار بنے غم دنیا سے چھٹے شاہ کے غمخار بنے ناز ہے ہم کو کہ ہم شاہ کے آزادار بنے غم دنیا سے چھٹے شاہ کے غمخار بنے ناز ہے ہم کو کہ ہم شہر کے آزادار بنے اس شعر میں ردیف کے دو تین معنی ممکن ہو سکتے ہیں کہ عشق حیدر نے سجایا جنہیں دولہوں کی طرح عشق حیدر نے سجایا جنہیں دولہوں کی طرح کیف مدحت میں وہ مستانے سرے دار بنے عشق حیدر نے سجایا جنہیں دولہوں کی طرح کیف مدحت میں وہ مستانے سرے دار بنے کیف مدحت میں مستانے سرے دار اور دل زہرا کی بھی طاقت تھی ید اللہ میں دل زہرا کی بھی طاقت تھی ید اللہ میں کبھی یوں ہی حیدر کرار بھی کرار بنے دل زہرا کی بھی طاقت تھی ید اللہ میں کبھی یوں ہی حیدر کرار بھی کرار بنے اس لیے ہم سے ہوا الفت حیدر کا سوال اس لیے ہم سے ہوا الفت حیدر کا سوال تاکہ قرآن کے کردار سے کردار اس لیے ہم سے ہوا الفت حیدر کا سوال تاکہ قرآن کے کردار سے کردار بنے تاکہ قرآن کے کردار سے کردار بنے اور اپنی قسمت میں مشیت نے لکھی خاک شفا ملادہ فرمایا اپنی قسمت میں مشیت نے لکھی خاک شفا اپنی قسمت میں مشیت نے لکھی خاک شفا کتنے اچھے ہیں کہ شبیر کے بیمار بنے اپنی قسمت میں مشیت نے لکھی خاک شفا اپنی قسمت میں مشیت نے لکھی خاک شفا اتنے اچھے ہیں کہ شبیر کے بیمار بنے اپنی قسمت میں مشیت نے لکھی خاک شفا اتنے اچھے ہیں کہ شبیر کے بیمار بنے اور لذت دار و رسن غیر کی تقدیر نہ تھی لذت دار و رسن غیر کی تقدیر نہ تھی ہم ہی اس دولت بیدار کے حقدار لذت دار و رسن غیر کی تقدیر نہ تھی ہم ہی اس دولت بیدار کے حقدار بنے اور ایک دن کے لیے ہاتھوں میں اٹھایا تھا علم ایک دن کے لیے ہاتھوں میں اٹھایا تھا علم حشر تک کے لیے عباس علمدار ایک
دن کے لیے ہاتھوں میں اٹھایا تعلیم، حشر تک کے لیے اخبار، ایک دن کے لیے ہاتھوں میں اٹھایا تعلیم، حشر تک کے لیے عباس علمدار بنے، حشر تک کے لیے عباس علمدار بنے. اور ملائے فرمائے کہ بندھے ہاتھوں سے سوکھی گردن سے ٹپکتے ہوئے خون کے قطرے، سوکھی گردن سے ٹپکتے ہوئے خون کے قطرے، بیعت ظلم سے مظلوم کا انکار بنے، بیعت ظلم سے مظلوم کا انکار بنے. اور بندے ہاتھوں سے ہوئے زیر و زبر کوفہ و شام، بندے ہاتھوں سے ہوئے زیر و زبر کوفہ و شام، لہجے زنجیر کے تلوار کی جھنکار بنے، بندے ہاتھوں سے ہوئے زیر و زبر کوفہ و شام، لہجے زنجیر کے تلوار کی جھنکار بنے. لہجے اور عشق کی راہ میں چلنا کوئی ان سے سیکھے، عشق کی راہ میں چلنا کوئی ان سے سیکھے، پائے عابد کی قسم خار بھی گلنار، عشق کی راہ پہ چلنا کوئی ان سے سیکھے، پائے عابد کی قسم خار بھی گلنار بنے، پائے عابد کی قسم خار بھی گلنار بنے. اور تضمین فرمائے کہ پائی تھی عصمتی رومال کی پلکوں نے ہوا، پائی تھی عصمتی رومال کی پلکوں نے ہوا، اشک آنکھوں سے ٹپکے، پائی تھی عصمتی رومال کی پلکوں نے ہوا، پائی تھی عصمتی رومال کی پلکوں نے ہوا، اشک آنکھوں سے جو ٹپکے در شہوار بنے. زینت قلب حشم تھی جو علی کی الفت، زینت قلب حشم تھی جو علی کی الفت، جذب لفظوں میں ڈھلے مدح کے اشعار بنے، زینت قلب حشم تھی جو علی کی الفت، جذب لفظوں میں ڈھلے مدح کے اشعار بنے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، واہ یہ تھے جناب اللہ کعبہ حشم جان پوری صاحب. اور اسی کے ساتھ جناب اسد کی اجازت سے سالمے کے اختتام کا اعلان کیا جاتا ہے. وضو کر لیجئے، نماز کا کیا وقت ہو، نماز نہیں بس کچھ نہیں، میں بس بعد میں پڑھیں گے. نہیں میں یہ کہہ رہا تھا کہ میں خوش نصیب ہوں کہ مجھے موقع ملا اس دفعہ، اس بار کے میں یہاں شرکت میں نے کی، اور یہ سلسلہ تو کافی عرصے سے جاری ہے اور میں اپنے آپ کو بہت ہی خوش نصیب تصور کرتا ہوں کہ مجھے آج موقع فراہم ہوا. وہ قبرستان شروع ہے